پنجاب بھر کی طرح ٹوبا ٹیکسی میں بھی کمرس ایسوسی ایشن کی جانب سے تیسرے روز بھی ڈرگ ایکٹ کے خلاف مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال کی گئی، جس کے باعث ضلع بھر کے میڈیکل اسٹور بند ہونے سے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا رہا۔ کمرس ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب کمرسٹوں کے معاشی قاتل ڈرگ ایکٹ 2017 کو واپس لے اور پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی غیر قانونی کاروائیوں کو بند کرے۔ کل اپنی بچی کو لے کر آیا ہوں ڈاکٹر کے پاس، ڈاکٹر کو چیک کروایا ہے، اس کے بعد میڈیسن لینے کے لیے پورا ٹوبا بینچ چکر لگا کر تاکہ آؤں، ابھی پھر میں لے کر پھیر رہا ہوں، کوئی میڈیسن اسٹور کھلا نہیں ہے۔ کمرسٹ ایسوسی ایشن نے خبردار کیا ہے کہ ترمیمی ڈرگ ایکٹ کو فوری طور پر واپس نہ لیا گیا تو آئندہ غیر معینہ مدت کے لیے ہڑتال کی جائے گی۔ کیمرہ مین رشید انجم کے ساتھ سلطان محمود، ٹوبا ٹیک سنگھ۔